अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद सलाम। नाज़रीन, अक़ीदत इस्लाम चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की हमारी वीडियो का मौजू है बीबी हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम है। लेकिन नाज़रीन, अपनी वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले उन लोगों से इल्तिमास है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल अक़ीदत इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल अक़ीदत इस्लाम को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली इस्लामी मालूमाती वीडियो हम आपके साथ शेयर कर सकें। जज़ाकल्लाह खैर। नाज़रीन, मशहूर कौल के मुताबिक हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम बादशाह मिस्र रेयान बिन वलीद की औलाद में से थी। ये रेयान बिन वलीद वही है जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में बादशाह मिस्र थे और आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे। यूँ हज़रत आसिया की पैदाइश और परवरिश एक मुसलमान घराने में हुई थी। नाज़रीन, फ़िरौन से बीबी आसिया का निकाह भी बरज़िया रग़बत नहीं हुआ था, बल्कि आप और आपके वालिद दोनों इसे नापसंद करते थे। फ़िरौन ने बादशाहत के ज़ोर पर जबरन आपसे निकाह किया था, लेकिन अल्लाह पाक ने आपको इससे महफूज रखा और वो आपके करीब आने पर कादिर ना हुआ, इसलिए आपकी कोई औलाद नहीं थी। और जो बाज़ रिवायात में फ़िरौन की एक बेटी का जिक्र मिलता है, मुमकिन है ये लड़की लापालिक हो, यानी किसी दूसरे से लेकर पाली गई हो। बादशाह वक्त की बीवी होने के सबब आपके पास मालो दौलत की कसरत थी, लेकिन इसके बावजूद आप गरूर व तकब्बुर का शिकार नहीं थीं, बल्कि आपका दिल गरीबों की मोहब्बत से सरशार और इन पर शफ़क़त व मेहरबानी के जज्बे से मामूर था। आपके दिल खोल कर इन पर सदक़ात व खैरात किया करती और ख़जाने लुटाती, और इसी वजह से आपको उम्मुल मसाकीन यानी मस्कीनों की माँ भी कहा जाता है। आपको ये एज़ाज़ भी हासिल है कि आपने ना सिर्फ़ अल्लाह ताला के जलीलुल क़दर पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम रखा, बल्कि इनकी परवरिश भी की। शायद यही वजह है कि फ़िरौन की बीवी होने के बावजूद अल्लाह ताला ने आपको दौलत ईमान से सरफराज फरमाया। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बचपन में जब हज़रत आसिया की गोद में आए तो आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे में नूरे नबूवत देख कर इन्हें अपना बेटा बना लिया और फ़िरौन से यूँ कहा, ये बच्चा मेरी और तेरी आँखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। आपके ये अल्फाज इस कदर खूबसूरत थे कि अल्लाह ताला ने इनको कुरान मुक़द्दस में सूरह कसस में बयान फरमा दिया। आपके यूँ फरमाने पर बदबख्त फ़िरौन ने कहा, इसे तुम रख लो, मुझे इसकी कोई हाजत नहीं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमान है, अगर आसिया की तरह फ़िरौन भी इस बात का इकरार करता कि ये बच्चा इसकी भी आँखों की ठंडक है, तो ज़रूर अल्लाह पाक इसे हिदायत अता फरमा देता, जैसे आसिया को अता फरमाई। मगर वो अपनी बादशाहत के नशे में बदमस्त रहा और बिला आखिर गर्क होकर क़यामत तक के लिए इबरत का निशान बन गया। जबकि हज़रत आसिया को दौलत ईमानी नसीब हुई और आपके ईमान लाने के वाक़ये के बारे में
علماء فرماتے ہیں کہ جب جادوگروں کے سحر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کا سنسنی خیز مقابلہ ہوا تو ہر سو حق ظاہر ہو گیا، جس کے بعد جہاں جادوگروں کو دولت ایمان نصیب ہوئی، وہیں جب حضرت آسیہ کو اس مقابلے کا حال معلوم ہوا تو آپ کے دل میں بھی فوراً حق کا نور چمک اٹھا اور آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں۔ ناظرین، قرآن و حدیث میں آپ کے بے شمار فضائل و مراتب بیان ہوئے ہیں، جیسا کہ کنز الاعمال کی ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنتی عورتوں کی سردار 4 عورتیں ہیں، مریم، فاطمہ، خدیجہ اور آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ اسی طرح حضرت موسیٰ ابو اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مردوں میں سے تو بہت سے درجہ کمال تک پہنچے، لیکن عورتوں میں سے سوائے فرعون کی بی بی آسیہ اور مریم بنت عمران کے کوئی اور عورت درجہ کمال تک نہیں پہنچی، اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی باقی سب عورتوں پر فضیلت اسی طرح ہے جس طرح ثرید باقی سب کھانوں پر افضل ہے۔ اس کے علاوہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمین پر 4 لکیریں لگائیں اور فرمانے لگے، کیا تم جانتے ہو یہ کیا ہے؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی زیادہ علم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنتی عورتوں میں سب سے افضل خدیجہ بنت خویلد اور فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فرعون کی بی بی آسیہ اور مریم بنت عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہما اجمعین ہے۔ ناظرین، حافظ ابن حجر علیہ رحمہ بیان کرتے ہیں کہ یہ فرعون کی بیوی آسیہ علیہ السلام کے فضائل میں سے ہے کہ انہوں نے دنیا کی ان نعمتوں کے بدلے میں جس میں وہ تھیں، دنیا کے عذاب و تکالیف اور بادشاہی کے بدلے میں قتل ہونا اختیار کر لیا، اور ان کی موسیٰ علیہ السلام کے متعلق فراست سچی تھی جب انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کو دریا سے نکالتے ہوئے یہ کہا، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ جب آپ نے فرعون اور اس کے بلائے گئے جادوگروں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں مغلوب ہوتے دیکھا تو فوراً ان کے دل میں ایمان کا نور چمک اٹھا اور وہ ایمان لے آئیں۔ فرعون ملعون کو جب یہ خبر ہوئی تو اس ظالم نے آپ پر بڑے بڑے عذاب ڈالنا شروع کروا دیے۔ حتیٰ کہ آپ کو زرد و کوب کروایا اور چمیخا کر دیا، یعنی 4 کھونٹیاں گاڑ کر حضرت آسیہ کے چاروں ہاتھوں پیروں میں لوہے کی میخیں ٹھوک کر چاروں کھونٹوں میں اس طرح جکڑ دیا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتی تھیں، اور اس کے بعد بھاری پتھر سینے پر رکھ کر دھوپ کی تپش میں ڈال دیا گیا، حتیٰ کہ کھانا پینا تک بند کر دیا گیا۔ لیکن ان تمام مصائب و شائد کے باوجود
آپ اپنے ایمان پر قائم و دائم رہیں اور فرعون ملعون کے کفر سے خدا کی پناہ اور جنت میں گھر مانگتی رہیں، جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ہے کہ آسیہ مصیبت میں یوں کہتی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا اور مجھے فرعون اور اس کے کام سے نجات دے اور مجھے ظالم لوگوں سے نجات بخش۔ ناظرین، الغرض یہ سب کر چکنے کے باوجود جب فرعون حضرت آسیہ کو ایمان سے نہ ہٹا سکا تو اس نے اپنے کارندوں سے کہا کہ ایک بڑی چٹان لاؤ، اگر چٹان دیکھ کر بھی یہ ایمان پر قائم رہتی ہیں تو چٹان اس پر گرا دو، اور اگر ایمان سے پھر جاتی ہیں تو یہ میری بیوی ہے، اسے مت مارنا۔ چنانچہ جب آپ کے سامنے چٹان لائی گئی تو آسمان کی طرف آپ کو اپنا جنتی محل نظر آیا، جس سے آپ کے عزم و استقلال میں اور بھی اضافہ ہو گیا، اور اسی حالت میں آپ کی روح پرواز کر گئی۔ اس کے بعد جب آپ پر چٹان گرائی گئی تو وہ ایسے بدن پر گری جس میں روح نہیں تھی، کیونکہ آپ پہلے ہی انتقال فرما چکی تھیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی لاتعداد رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔